آپ کے صبح شام کے معمولات کیا تھے؟ آپ صبح کے وقت اذکار کیا کرتے تھے، سورہ اخلاص 3 مرتبہ، سورہ فلق اور سورہ ناس 3 مرتبہ، اسی طرح سے بسم اللہ الذی لا یضر والی دعا آپ 3 مرتبہ پڑھتے تھے، پھر اللہم انت ربی، بخاری کی 6306 نمبر روایت ہے، پھر اس کے بعد اصبحنا علی فطرۃ الاسلام والی دعا، پھر اللہم بک اصبحنا و بک امسینا، پھر اصبحنا و اصبح الملک للہ، اور اللہم ما اصبح من نعمت فمنک، یہ دعا، پھر اللہم فاطر السماوات والارض، پھر اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ، پھر اللہم عافنی فی بدنی، پھر یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یہ صبح کی دعائیں، صبح کے اذکار ہیں، شام کے اذکار بھی اسی طرح سے امسینا کے الفاظ اور امسا کے الفاظ کا استعمال کر کے آپ شام کی دعائیں کیا کرتے تھے، اسی طرح سے شام کی دعاوں میں خاص دعا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق 3 مرتبہ آپ ارشاد فرماتے تھے، آپ لوگ صبح شام کے اذکار یقیناً کرتے ہوں گے، گھر والوں کو بھی کروائیے۔ رسول اللہ نے ایسی صبح شامیں بسر کی تھی جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند تھی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں رسول اللہ جیسی صبح شامیں نصیب فرما دے۔